خير من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز بزرگو، دوستو، نوجوان ساتھیو، عزیز بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ تعالی فی الدارین. مائک والس بوئس گزارش، تھوڑا اس امی شور ایکو شور کر، تھوڑا بند پانس، تھوڑا کم. اللہ تبارک و تعالیٰ سکن چھ حمد و ثنا، یم رب کائناتن پنہ فضل تو عنایت ست سنس یت وجودس عقیدہ توحید و رسالت شرف کو رتا. درود و سلام ایسن برذات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دس امتی چھ امتی مطلب گو یہ ام سنز پارٹی ہند اس کارکن چھ کیا جی کا ترت زیادہ پانس فکری یہ ون بی بی درود سلام ایسن تمس ٹھس ربی صلی اللہ علیہ وسلم یم سنز پارٹی ہند اس کارکن چھ کیاز کی پارٹی بازی چھ زیادہ، اس لیے ات پٹ دنیا پارٹی پن پارٹی کامیاب کرنے خاطر اخ تقدوش کران، ات پٹ دنیا من پولیٹیکل پارٹی ایسن، ریلیجس پارٹی ایسن، باقی سوس بھی یار اخ سوس ونان دمن اس ٹرک والن تش یونین، بس والن تش یونین، پرت اکس پن پن یونین یعنی جماعت بنائت، مگر مسلمان سہ وران یمس پن یونین ون مضبوط گسان. اوے درود سلام ایسن تمس پروردگار عالم جل شانو سندس محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم سند پارٹی ہند اس نفر سے یمن ونان چھ امت محمد الرسول اللہ. امت محمد الرسول اللہ چھن بڑے یت کی، امت محمد چھن صرف مولوی یت کی، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھن صرف جوان یت کی، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھن صرف یم حافظ قرآن یت کی، امت محمد چھن صرف مرد یت کی بلکہ خواتین تش، خواتین من بڑ ماج تش امت من، خواتین من سانی کور تش امت من. اس لیے درود ایسن تمس ٹھس نبی مقام چھ دنیا تمام پارٹی کارکن چھ کران پننے سربراہ سنز کام پنٹی پارٹی ہنز کام، لیکن سانی پارٹی متعلق اللہ تعالی فرماوان ان الدین عند اللہ الاسلام، کرنا مگر تقاضی دین کیا چھو اللہ تبارک و تعالی ان کر حضرت انسان سے شرف فرما رب کائنات فرما لو انزلنا هذا القران على جبل، فرما اگر اسی قران اسے نازل کرمت کمن پہ پہاڑن پیٹا سے نازل کرمت لرا آئی تہو آئی بوزن والا ساسے اچھاک پنیو چشمو خاش ام متصدی ام من خشیت اللہ، اللہ تبارک و تعالی سن خوف سے گسے یہ پہاڑ تی ریز ریز. رب کریم فرما بکی شسی بوزن ون یہ مثال و تلک الامثال ندربها، امثال چھونا مثال ہون جمع گو امثال، فرماؤ نطربها اشی مثال توی دیوا للناس لوکن چیمش مثال دیوا لعلهم یتفکرون، تاکہ رخ کرن اتھ پیٹ ریسرچ، لک کرن اتھ پیٹ غور، لک کرن سوچ وچار اتھ کت پیٹ یہ قرآن پہاڑس ریز ریز کرے یہ قرآن کریم اتھ کیا شتیوتا شدید، اتھ کیا شتیتا کیا شورن باری برکم چیز کیا شو اتھ مند. اور یہ قرآن کریم چھ الحمدللہ خدا سند فضل تو عنایت ست امت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم من کی نفر تم اس یہ قرآن کریم اس پہاڑس ریز ریز کرے یہ قرآن کریم چھ حافظ قرآن بران پنس دلس اندر.
اوئی فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ فرمو ساری بھائیو خود بہتر انسان چھو دنیا اسمس یس قرآن ہیچان چھو بی قرآن چھو ہیچناوان ڈاکٹر چھنا بہتر مولوی یل بیمار گسان یکود گسان ڈاکٹرس حافظ گسان بیمار یکود گسان فقیر گسان بیمار یکود گسان تیلی گسے نا بہتر آسن ڈاکٹر دنیا من ساری ویلیبل لوگ دنیا من ساری محترم لوگ انجینئر آسن ڈاکٹر آسن ماسٹر آسن کان تہ ذات آسن ساری چھ محترم لیکن رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کیٹیگوری کے لیے فرمو خیرکم من تعلم القرآن ڈاکٹر صاحب ٹھیک چھ چھک بہتر مگر چانہ کھت بہتر چھ قرآن ہیچن وول تہ ہیچن وول بے شک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر بلا تشبیہ بلا تمثیل سوال آسے یور گمت صحابن ہند طرف یا رسول اللہ یہ کیا چیز بہتر یہ قرآن ہیچن وول قرآن ہیچن وول کیا بہتر فرما یہ قرآن اس یہ بک آف یونیورس یت ونو کائنات سوری راز و نیاز ات قرآن کریم اندر کائنات سوری راز اس لیے مگر قرآن کیا قرآن کیا یسان قرآن یسان تھی کرو جلسہ یہ قرآن یسان پن اخ نظام قرآن یسان ایڈمنسٹریشنس من انٹرفیئر قرآن یسان بینکنگ سسٹم ٹھیک کرن قرآن یسان ایگریکلچر سسٹم ٹھیک کرن قرآن یسان تمام معاملات من درستگی کریں قرآن یہ نہیں ہے کہ آپ مردوں کے لیے قرآن پڑھو قرآن کا ایک پہلو تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ عیسیٰ علیہ ثواب کرو قرآن ام خطر کی کہ صبح وتنا پر تو بس تلاوت یوت کر یہ اخ پہلو مگر قرآن بوڑ پہلو کیا چھو قرآن بوڑ پہلو یہ قرآن یسان نظام خداوندی گھس قائم گھس نظام خداوندی کیا چھو نظام خداوندی چھا قتل و غارت قتل و غارت چھا لیکن آج قرآن والے کو دکھایا جاتا ہے یہ سچ دہشت گرد آج ریش والے وہاں یہ سچ دہشت گرد قرآن کریم چھ کیٹیگوریکلی ونا من قتل نفسا بغیر نفس فکانما قتل الناس جميعا بغیر پنشمنٹ یس تہ انسان کنس اکس انسانس قتل چھ کران تم سے کر ساری انسانیت قتل امک مطلب گو قرآن کا اپنا ایک سماج ہے قرآن کا اپنا ایک کلچر ہے قرآن ونا قرآن کریم چھ نظام دیوان فرمایا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا ایماندارو سود بکیو کین جلسس من بہنے والے چین گڑ چھنا آج سودس پیٹ چون دکان چھنا آج سودس پیٹ سشکنا سودن مورمت میا چھن نپر ونا باز چھت پانچ ساس قسط برا مگر تجز چھ سودی یوت نکوسان باقی چھ روزا اوے کریاو اسلامن منع اسلامن ونیاو کیا چھ ونان کئی لا یکون دولتم بین الاغنیا دولت گھس نہ صرف اکس آتس میں روزن کہین دولت گھس ہیرا پھیری من روزن دولت گھس نیرن دولت گھس خدمت اس من لگن قرآن کریم فرما و یتیمون التام اٹ از فرسٹ اناؤنسمنٹ آف دا یونیورس کائنات فرسٹ اناؤنسمنٹ اعلان چھ قرآن کورمت و یتیمون التام علی حبہ یتیمس چھ آرگنائزیشن کان بنائت پالن آج چھ نہ بناون تنظیم یہ سا گئے ارفن ایج یہ سا گو یتیم خان یہ سا گو کیاتین خان قرآن کور اعلان دون یتیمس بت کھان والے ایماندار یتیمس خدمت کرنے والے ایماندار تم چن دنیا کس کن ترز و گائتس من تم بت کھان بلکہ اللہ حب ہی تم کھان پنس خدا سندس محبت من تم بت قرآن ایسا نظام قائم کر مسلمان ڈرائیور صاحب مسلمان انجینئر صاحب مسلمان ڈاکٹر صاحب مسلمان موج بین کوری چما شی باسان یہ ڈپٹ شو مزاق یہ شو تاغوت سے جنگ وکینس
ڈریور صاحب سما باسان تو شکریہ شاہ کا آسان تک نیران یہ جنگ چل رہی ہے تاغوت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان ترائی دنوئی یا زمین اسمان شیطان تتراون زمین اسمان آدم تتراون زمین اسمان یا زمین اس پیٹھ ہوئل کے اللہ تعالیٰ ان کر آدم شرف آتا فرمون وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم اسے کر بنی آدم اس فضیلت آتا اسے کر امی سربلندی آتا اے رب کائنات کیا سربلندی کرتا ساتا فرمون اِنِّي جَائِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةٌ میون ملکن پنن میون نوری مخلوق اس پننس دوبن ببناون یہ انسان زمین اس منز پنن خلیف اگر ارش زبانی منز بوزیو خدائی لیڈر کس لیڈر ڈیوائن آڈیالوجی قائم کرن وول دنیا اندر اللہ تبارک و تعالی سن نظام قائم کرن وول یہ جلسے تب تک کوئی فائدہ نہیں دیں گے حافظ و مولانا قاری و محدث بنانے کوئی فائدہ نہیں دے گا تب تک مساجد و مدارس تب تک کوئی فائدہ نہیں دیں گے جب تک کہ یہ سب لوگ اپنے کلمے پر درست انداز میں قائم نہ ہو جائیں جس کلمے کا مطلب ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ مسلمان یم ساتن یہ کلمہ پڑھ مسلمان اس گز اس پہ پٹرول چ گاڑی من تراوان ڈیزل چ تراوان گاڑ چ نسان گاڑ چ چلان گاڑ چ دوان اتھے پر یم ساتن مسلمان کلمہ شہادت پر اشہد ان لا الہ الا اللہ ایم اس اندر گز اس طاقت ہوں مسلمان چ واحد کائنات سے انسان یم نے پنس خدا سے ملاقات کر کی یم اس نو خدا ملاقات تہ چ دیوان تو چی مسلمان الحمدللہ ام سن ایمان چھے مس تیار کرن یہ ان خدای نے مس ملاقات دیت کہن یہ مس خدای سننے یہ دیدار چھے کان کرت کہن اک وقت وائد یت اللہ تعالیٰ نے اعلان کر وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربها ناظرہ فرمون وقت اخوائد مین کار کن یم آسن یا دنیا سندر میون نظام ہے تیم پکن آسن یا دنیا سندر حقانیت ہے تیم پکن آسن شیطان اس اپس ونا رحمینی نفر اس پوز ونا شیطان اس شراب چوان رحمینی نفر اس تیمیس کیا شوانا گارت کرن شیطانی رجیم اس سود کھوان رحمینی نفر اس گربت زندگی گزارا مگر سائز پنیس خدا سن فرما بردار سائز پنیس نبی سن فرما بردار یوس یہ دنیا تو ہی وچان چھو خواب چھنا اس وچان خواب خواب اس منز کی چیز چھے اس وچان بڑی من محل کھانم وچان خواب اس منز کن ساتن رپی ٹھیلتی آسان خواب اس منز کن ساتن انسان وچان بلائی تی پتیل ہوشار گسان سو بلائی چھا آسان تیتی سو رپی ٹھیل چھا آسان سو محل کھان چھا تیتی آسان یوس اس خواب اس منز وچان چھے نہیں نہیں وہ چیزیں وہاں پر نہیں ہوتی ہے پھر اتنے پڑھ کر یاد تھا ان یہ دنیا چھو خواب یہ دنیا ایک خواب ہے یا دنیا اس اندر خدا سند دین اس لور پا رہے کریت پنسا وری عمر شیٹ وری عمر شیت وری عمر امیس میں نے بزرگ اس نے ونتی پائی بکت آستی میں کو چکا سن آرجنل لائف یا تسوانو تائمنز ونی سے مگر سوچے سمجھت بوجھو مین کات ون ساتن چھو توی اتولان سوچ سمجھ ورہ ونی سے تائمنز کس کس چھو ایسا مارون امتولا آت دبا اس مارو سوری اپس یہ جھوٹ ہے یہ ممبرس پیٹ مولوی چھن ویسا یہ مائر ہے تن چھن کا تھی دب سون دل چھن مانا مارن کہیں اللہ تعالیٰ فرماوان میون بند یوشو ام ساتھ نمیس مارن چھو آسان ام ساتھ نمیس مارن چھو آسان دبا بشت آت بار اسمن تردد کرن پنیس قدرت اسلائے یا تیس ونو ایز پر ڈیوائن تھنکنگ خدا ہی قدرت استا چو خدا سوچن کڑا ایمیس روح نکڑا کڑا نکڑا کڑا نکڑا فرما پچھو میون قدرت گسان گالب تو بشت ایمیس روح نیوان کڑا ورنہ اللہ بھی ڈیسائیڈ نہیں کرتا میرا بندہ مر جانا چاہیے فرما میون خدا بشت سوچن پکرہ بینل کنی علاقہ بشت سوچن تی بینل چو گسان کنی علاقہ شد وانا رحمت گز گسن میون چھو سوچ رہی آسا رحمت چاہ سا وزمز مگر میون بند شمی یوتا ٹوٹ یہ لیم اس مرن چاہ سا پشتے میں جلدی روح کڑا گوٹ شد وطرہ دود کرا ایم اس کڑا یہ زو نکڑا کڑا نکڑا دبان پچ مینی قدرت گسان گلیب تو پشت نوائی میں زو کڑ
اچھا اگر کان نفر ون ہو بادم تیت کان دوا یم سات نت مرک کہین پوز ونجو پور دنیا گسنا تمسی نش لوک گالن نا کنالن ہند کنال لوک گالن نا رپین ہند ٹھیل دپن بہ گسا بچن مے باسان نچس تھائی مول پھاکے دپیو نیر کر پنن کی حساب بہ گسا بچن لیکن یہ موت ہے یہ 50 سال میں 60 سال میں 80 سال میں 100 سال میں مرد کو عورت کو بچے کو ہر ایک کو نیک کو بد کو یہ موت آنے والی ہے قرآن کریم چھ ڈکلیئر کران بل تو سرون الحیات الدنیا میں نے بندو اکھ لچھ سو ساس پیغمبر آئے تمو ون ہو یہ دنیا چھ ناپائیدار تمو ون ہو یہ دنیا چھ صرف استعمال کرنے تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت اینی تشریف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نعرہ تکبیر میون آواز امہ کھت زیادہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ شاہ ہمدان دھر لوم شاہ ہمدان دھر لوم الحمدللہ بس تو عرض کران سورہ سبح اسم ربک العالی چھ نز تمک آخری آیات بل تنصرون الحیات الدنیا اللہ تعالیٰ فرمائے میں نے بندو تو دیوان ترجیح پیارٹی چھو تھی کت دیوان دنیاوی زندگی مگر اس تیتہ چور اس دیوان تہ زندگی ترجیح یا زندگی من مرن کیا چھو اس دیوان تہ زندگی ترجیح یت اک دو روت بیک دو تاپ اس دیوان تہ زندگی ترجیح یس اک دو ٹھیک چھ بیک دو بیمار چھ اس دیوان تت ناپائیدار زندگی ترجیح یا زندگی من ہائی فائی مکان چھ بنائت پینلنگ چھ کرت پرد چھ ترائت شیش چھ لائگت اے سی چھ لائگت فین چھ لائگت اے ٹو زڈ چھ لائگت مگر امس چھ پائی ہو نوس میں قبری من پھینئی نوس میں اے سی نوس میں پینلنگ ات ناپائیدار زندگی چھ اس ترجیح دیوان مگر یل یہ قبری چھ والن آسا یوان تتھے پٹھ والن نتن زمین اندر ات زمینس ماں لاگان کان ٹول ات ماں قبری ماں کران کان پینلنگ اللہ تعالیٰ فرمان بل تو سرون الحیات الدنیا ای میں نے بندو دنیاوی زندگی دنیاوی لائفی چھو تو ترجیح دیوان پیارٹی دیوان یل کی تون دماغ تشی مانا کہ تو شی ایت نیرون تون دل دیوانا تو شی ایت نیرن تنگ پتیم آبا و اجداد دیوانا تو شی ایت نیرن وقت چھو تون مول چھو آسا یم دنیا درامت وقت چھو تو یاد کرنا وان تون بڑ باب چھو یم دنیا آسا درامت والآخرت خیر وابقا رب کریم فرماوا بہتر چھ آخرت بیچ باقی روزن و جائے کس بس تو عرض کران تہ من کس کس مرن یسان یل ات تل ات واریہ مے ونا تم گوڈے سوچت سمجھت دنیا من مرن یسان کیاز یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تہ فرماوان اور یہ فرماوان اللہ جل شان تہ میان بندن چھ موت پسند پتہ سہ مین قدرت غالب گھت ان موت دیوان یہ قانون قدرت میون مگر اخ زندگی چھ سہ زندگی آرجنل زندگی چھ سہ زندگی یات نہ موت آس کہین تہ من کس یسان اخ نفر امس دگل ہوگ بت خوبصورت بت چہرہ اصل وزل نار رت ہوک انسان وقت واتان یہ وسان بن کن
وقت واتان یہ اتا اندر کن وقت واتان امس نہ دندی روزان وقت واتان یہ نہیں ہکان کیلے کھیت وقت واتان امس دیوان یورے چوپت وقت واتان یہ نہیں ہکان گروکھی والت ایسی زندگی کو ہم ترجیح دے رہے ہیں میرے رب کائنات نے ارشاد فرمایا میں نے بندہ اگر تم میں پیٹھ ایمان چھو مچھ میں چانی خطر جنتس میں باغات بنائی میں مچھ میں جنتس میں چانی خطر محلات بنائی میں مچھ جنتس میں تم تم نیام سے چانی خطر تھائی مت ولکم فیہا ما تدعون یہ کے سچون دل ویستا دی تم نیام سے کرائی بھی آتا مگر میں نے کن چھو خدا چھا آخت نہ پر یوز جنتس میں گینس ترجیح چھو دیوان کیا چھو دیوان بگر تو یار از اش امن سچ میں گینس کرن آکی شاہ ہمدان کانفرنس چنا کر اگر پلس ویل سور ان سورو اندو آخ لاگ ہپر لور دور بیاک لاگ یپر بیاک یپر بیاک یپر سری چلنا کن یہ بہن چلن نا کیاز یہ کت طاقت ایڈمنسٹریشن ایڈمنسٹریشن نظام اسلام نظام چاہتا ہے اسلام نے کبھی یہ ڈکلیئر نہیں کیا کہ اسلام ہندو کو مارے گا اسلام نے کبھی یہ چیلنج نہیں دیا کہ اسلام کرسچن کا قتل کرے گا اسلام نے کبھی یہ نہیں کہا کہ اسلام جیوز کو مارے گا اسلام پیس فل دین ہے اسلام وہ دین ہے جس کے پیغمبر کو پھانسی دی گئی اس کے پیغمبر نے معافی دی اسلام وہ دین ہے جس کے پیغمبر کی بیٹی کو پیٹا گیا لیکن ملکے کی سرزمین میں گردن ان کی تلوار کے نیچے تھی کفار مکہ کی لیکن پیغمبر اسلام نے پیغام دیا لا تصریب علیکم الیوم یہ جو آج اسلام پر دہشت گردی کے الزامات لگائے جاتے ہیں اسلام وہ نہیں ہے بہت سے اگر ریڈیو بوزم بڈ آخ چھو ودن دل پیش ودن بڈ یہ ونا ہے بہت سے اسے دیرور روزا بہت سے اسے جت پوٹ کران میں سے اس تک کھلے کاک میں سے اس صبح کاک سے جاران میں اس ہمیس کاک سے میں نے پاس فکر طرح ہے یہ کیا شکمت دلی کرنے پتون تیم میں سے شناو لال رامز لال رام یہ اس مد کشمیر بٹ یہ اس مد مسلمان عبدالخیل کس تیم سے تیم دو یاد کرت ودان یہ اسمت کیا شوانا مال پتھیں ذکر کر کر وعدہ ہے ان مسلمان کو ہوتا ہے اس رول برن ہمارے یہاں یہ سماج تھا اسلام کے خلاف غلط پھیلانے غلط فہمی پھیلانے والے سب سے پہلے خود مسلمان ہیں مسلمان چنا اسلام چنے ویسا کہ صرف چکا ساتھ ذکر و اذکار چی مجلس کرن حضرت علامہ ڈاکٹر اقبال صاحب کیا ہون دبن درد دل کے واسطے پیدا کیا درد دل کے واسطے ایم سن خدا چکا چیز بیسان یہ تے دنیا آسمن ناجید لاو چکا کرا سہشو دریاو دیور سہشو زہر کیون سہشو مرا تیمیشو ناجید لاو کا سہ حاصل کین اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں میں کلمہ پڑھتا ہوں اور اس کلمے کی گواہی دے کے کہتا ہوں میں جیتا بھی اللہ کے لیے ہوں میں مرتا بھی اللہ کے لیے ہوں جینا مرنا اللہ کے لیے تب قرار پائے گا جب آپ اللہ کے قانون کی قدر کر کے اس کو جائے ماننا اور اس پر عمل کرو سچا گسا خیفزن کھوتنا دیر مولوین کھوتنا دیر بڑی بڑی مولوی بنائے نا دار لومن کھوتنا دیر کتابن کھوتنا دیر دنیا میں سب چیز جو ہے مقدار میں بڑھ رہی ہے لیکن جو چیز کم ہو رہی ہے وہ اللہ کا سسٹم ہے اللہ کا نظام ہے اللہ کا قانون ہے اللہ کا قرآن رو رہا ہے حافظ کے دل میں بھی رو رہا ہے مولوی کی زبان پہ بھی رو رہا ہے بس اشلو کروانا لا تاکل الربا سود میں کیوں کین مگر سود چلو کھوان بس اشلو کروانا ولا تقرب الزنا زنا قریب میں یوں کین لیکن زنا تمام تم چل رہا ہے بس اشلو کزورا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام ریس من عمل الشیطان شراب چون زار کندن بدمشل کرن یم سش سارے شیطان سنس قائمی حافظ قرآن سوانا دل اسمز وطن یو قرآن مولوی صاحب نے زبان پیٹ وطن یو قرآن مسجد مز وطن یو قرآن گرن مز وطن یو قرآن دبا شاہی رب کریم یم ساتن یو قرآن ساری یم ساتن خدا اس بریکن پیش گسو تشا پائی تک کیا وین وقال الرسول
پیغمبر ون خدایس ای خدایا میانو یمو امتی اوسا یہ قران تھومت تلت یمو اوسا ترومت یہ قران تشا پائی یم ساتن بچ ودان شو یہ مسورات سن یہ کور بین موج امس بچس کے پچ چھپ کرناوان تچ ونا لوری خبر کاشر پٹ کیا چھس ونا مولانا عبدالحمید صاحب فرماون یا مولانا ربانی صاحب لوری کیا چھ ونان ونون امس بچس چھ تلان کھنی کی چھ کیا چھ ونا موج بچس ونون ونا چھس نا ونا اللہ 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 کران یا باقی چیز یمتی کی کیسا امس یاد چھ آسا یہ کران امس چھ کنن گسا آواز اصل مدر آواز مدر آواز امس کیا پیوان سوئی مون تو اس آز پنس قومس کران لوری لوری للناوان یہ قوم تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی یہ قوم محمد الرسول اللہ ہے محمد عربی کی قوم جب تک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ نہیں آئے گی تب تک اس کو کوئی لوری کام نہیں دے گی تب تک اس کو کوئی تقریر کام نہیں دے گی تب تک اس کو کوئی ادارہ کام نہیں دے گا اس کے لیے ضروری ہے کہ امت مسلمہ میں ایسے افراد پیدا ہو جائیں جن کا کیٹیگوریکلی چاہے وہ اس دنیا میں رہیں یا نہ رہیں ان کا نعرہ یہ ہو کہ اسلام زندہ باد اسلام اسلام چھ زندہ باد قرآن چھ زندہ باد نظام خداوندی چھ زندہ باد تشا پائے اسلام کا چھ طرح فکر اسلام چھ فکر طرح امریکہ سمجھ امریکہ سمجھ زین نیران وڈ ون امریکہ سمجھ نیران سے کیا چھ ونا کراپری کراپری چھوہ ونا کن کیا سو زیوٹ پانس یوس آسان چھو کیپری امریکہ مجھ زن نا کیپری لگ امریکہ مجھ زن نا انڈر شرٹ لگ ایک سائڈ یہود بائی انڈر شرٹ لگ بیک سائڈ مسلمان پور برقہ لگت نا اٹ از ڈفرنس بٹوین کلچر آف جیوز اینڈ مسلم کلچر امریکہ میں اس کا جنگ چل رہا ہے یم سائڈ مسلمان کور نا یہ تلاوت کلام اللہ پارا ہپر نا جیوز کور کرسچن کور بیا کورا اس کنن من مسلمان باگر ونہا کہ ترالس من کتیا سکھ یہ علاقس یتت بسان کالجس من ہنڈریڈ پرسنٹ کیا ونان شیت پرسنٹ مسلمان کور اور شیتن من کم سے کم اگر ونو توتی ونو ژتجی پرسنٹ کور پینٹ شرٹ لاگان چنا لاگان کور یہ حق اس چون تمہیں بوز تم دہ کیا کران یم دہ ضائع شروع مم دہ چون بیول یا دنیا مز آیا تم دہن زندہ کالا ان کور مگر یم سات بوز حضرت رسول رحمت للعالمین لوگ ودنی رحمت للعالمین بوز رحمت للعالمین اس بے قرار ان کور خاطر آج پڑا کور کلمہ تی آج کر کیا ونان پنس نبی سندس دینس لور پار آج اس سون نوجوان اچ سائڈ اس مسلمان ناو اس اقبال ناو اس جاوید ناو اس عبدالسلام ناو اس عبدالغفار اور یا اس مسلمان اچ سائڈ اس مسلمان بیک سائڈ اس پنس نبی سندس دینس پنس قرآن اس لور پارے کر تشا پائے اس کر دین پن ٹوٹ لگا یم دو امریکہ سائنس دان ونان قرآن ون پوز اس ونان ہو تروا فکری تروا فکری کیا علامہ اقبال ونیا یہ رحمت اللہ علیہ دپان قرآنس نازل گھنس زریق اخ نازل گو گھن آسمان پہ زمین پہ بیا نازل گو گھن ات زمین پہ انسان سندس دلس پہ قرآن نازل گومت قرآن زمین پہ نازل گومت یم سات یہ قرآن چینس تو مینس دلس پہ نازل گھس تم دہ گو یہ قرآن آرجنل نازل یم سات سد باب گھس گناہ یم سات گناہ ہند تمام ذرائع گھن بند مسلمان گھس یہ کرو اشنا آج ونا ہے داڑی میں اسلام نہیں ہے کن ساتن چھنا اس ونا داڑی جنگ ہے تاغوتیت اور رحمانیت کے درمیان داڑی ایک جنگ ہے یہ ٹوپ لاگن چھ ضروری کہ مے چھ آمت مگر یہ مطالبہ اسلام ہے اٹ از کلچر آف اسلام
بمن ہند جنگ لکٹ جنگ گولین ہند جنگ لکٹ جنگ گرنیٹن ہند جنگ لکٹ جنگ دنیا من سارو کھت بوڑ اس جنگ سہ کلچرل وار یت ونان تہذیب مٹاون مسلمانو تنا پن تہذیب اسلامی تہذیب مٹاوان اسلامی معاملات کل عدم کران اسلامی معاملات کیا ونا خراب کران اس لیے میانو بزرگو دوستو حصس من یو حصس من یو خدا کی عزت کی قسم دنیا من سارو کھت بلند و بالا سہ انسان امس اللہ تعالیٰ نصیب کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ساری بات خود خوش نصیب. آپ کو پتا نہیں ہے کہ دنیا کی فرسٹ نیشن ہے آپ, دنیا گٹنے قوم تو ہی اس قوم ایٹ اے ٹائم قابض کن کر اللہ اکبر. دنیا کی واحد قوم ہے جو رمضان کے 30 اور 29 دن اللہ کے لیے فاقہ رہتے ہیں ایک مقررہ ٹائم کے لیے جس کو ہم رمضان کے روزے کہتے ہیں. دنیا کی واحد قوم ہے جو 5 وقت کی آزان دیتی ہے. فرسٹ نیشن آف دا ورلڈ جو دن میں 5 بار اپنے بازو اپنے ہاتھ اپنے پاؤں اپنے چہرے کو اپنے سر کو جو ہے نا کیا کہتے ہیں مسا کرتی ہے 5 ٹائم. یہ مذاق نہیں ہے, مذاق نہیں ہے. ان سادنات پہ غور و فکر کرو. بواندہ حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹوٹ ہے بیمن فرمو بی پہچانن محشر کس مودان اس من پنن امت تیمن آسن نارتی امام از کیا اس گہ نیران چمکان آسن یم کھورتی آسن چملا امز کیا اس گاش نوری نور نیران بچ مز کیا اس نوری نور نیران یم چیز ایمی نماز خطر چھل تم ساری چیز آسن ایمی سلائٹ دیوان بو پہچانن پنن امت آزائے وضو سے تم ساید پہچان بیچائز بڑ بار غلط فہمی. اگر کہاں مرد 30,000 رپی تنخواہ نیوان ترہن ہون نصف کوتا گو کوتا 15 زنی ہن 15 ایم سن نچنا ایمیس گھر موہنیو تھاون رش ایموک مطلب تم 15 تیمیس موہنی سن بچاوان کس خاندارن بڑن ایک دیوت بوجی تلا پتہ دیوان کنو شت 80 15 رپی تہشی مہر نیر بڑ گج ام زمینس پہ بڑ گج ام گانس مز بڑ گج ام پلو چھلنس بڑ گج ام بان چھلنس آج چھ اس مولویو من تہ ہٹ کھسا مہر ورائی کھسا کہ کن کن یم سات اس لائف میٹرس یم سٹیڈی کرو تم سات اس فکر تران رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نے ام باپ زین میں نیرن گھر کہیں بلکہ میرے آقا کے وقت میں بھی عورتیں کاروبار کرتی تھی, مسلمان خواتین کاروبار کرتی تھی بزنس کرتی تھی. سانین کوئرین چھو مہر روزان بینکس من چھو نا روزان مہرس پہ کس شاسن نظر ایک دو ون خاتون ایک دمان ساز گو ویریو یہ از گو مالیون یہ ون تو زنی کا چھگر سو کیا گو ویریو دمان میں ون نکن سے اسی سے گر دبو کشو ویریو یہ موتی ون نیشی سے گر دبو کشی سے مالیون یہ ون تو میں ون گر کائت اسلامن کیا ونیاو اسلامن ونیاو معروف طریق اسمتی ایمن مہر خود مختار بنائیو قرآن کریمن بناو یہ خود مختار یہ مستورات پنس مہرس متعلق نشیم سندس مہرس پر ایم سندس خاندارس ہا نشیم سندس مولس ہا نشیم سندس بویس ہا نشیم سندس پترست مامس ہا بلکہ یہ مستورات اسلامن بناو یہ عیسیٰ خوددار اگر یہ کن بزنس اسمان پنن 30 چھ لاغا شئی وائر حکن یہ لشتے ہوئی شہی وائر ہے کہ زلاشتے ایسیت مگر اے مردن چھ ٹپکا یہ تھومت کی مستورات مولویان صاحبن نش گسا تجوانا مولوی صاحب کیا شوانا الرجال قوامون علی النساء مردن پیٹ آو کیا شوانا یہ زنین پیٹ آو مرد بناون سربرا این آئی سچ ما روزن مردن ہے کہ اب چوئی مردانہ نائن سے بھی چوئی اسلام میں اس وقت غیر مسلم لوگ این جی اوز پر چلاونے غیر مسلم لوگ بناونے آرگنائزیشن
ومین از پروٹیکشن آرگنائزیشن مستوراتن بچاؤن خطر سون کلم پارن واجن خاتون چمس غیر مسلم آرگنائزیشن سے پکان نہیں نہیں اسلام چھ تحفظ دیوان تہ ما پتا میانو ماجو بینو کوریو رسول کریم نے دیت اوٹ مندت پنی خاندان ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی مین ٹھ نبی دیت کن سات بان تل مین ٹھ نبی دیت پنس پلوس کن سات پانے سلائی تھی آج اگر زنان بیمار گس مرد چلان پلو تم سن ہاں پتہ کر رشتہ دارس کنس فون نہیں نہیں سنت کے میدان میں جب آپ آ جاؤ گے آپ کی بیوی اگر بیمار ہوگی آپ کہو گے کہ بیوی آرام کرو پن کشر پٹ بنا میں زوا میں جگرا خاندان پزیا زوا جگرا ون سانو مالو تھومت اس کلف چونٹس اگر مین زی درو زنان متعلق ہے زو میون میون مول ون ہے اوکے یہ بنیامت زنان مہن یہ ورکلو زنان آپ کو پتہ نہیں ہے میرے نبی نے اپنی بیوی کو کہا یا روحی ای میں زو ٹھیک چکا جب تیرا بیٹا کسی کی لڑکی کو جان کہے گا تو تیری بیٹی کو بھی کوئی جان کہے گا یم کوئر اور یور راؤنڈس من سانے سارے یمس کور یہ عزت ہمیں آکت اسلام یھان آئلی نظام قائم کر اسلام یھان عدالتی نظام قائم کر پہ تھی پنچایت چھنا بنا پنچایت چھو بنا الحمد للہ دنیا من گو و شروع اسلامی پنچایت نظام یہ اسلامی معاملات اس مولوی چھا پرابلم کی تھی گھو کورٹس اچھا پرابلم کی اکوئی پرابلم اس ونان کورٹس من گھس نلیل گھن اس ونان ٹھ گھی نام دہ پھٹن اس ونان ٹھ گھس نی رپی گل دن اس ونان اپزس پہ اپز گھسک نار آج دان وکیل صحب یمس اپز چار ون ات پہ تو بہت ہو وکیل صبح تیو ناؤ ایڈوکیٹ شاہد شاہد صبح تما پورمت قرآن فلانت اللہ علی القاتبین ہمس ون ون ات پہ تو بس بہ تل یور کیس یمس ون ون ات پہ اچھا پورمت اس مولوی شاہ درپدر ہم بھی سٹیڈی کرتے ہیں اگر آرجنل انداز میں آپ کسی کے کیس کو لڑیں گے تو انشاءاللہ پھل پھور فیصلہ دو دن میں ہو سکتا ہے دو دن میں یہ دنیا میں اتنی ذلت اور رسوائی اس لیے ہو یور مگر نیرا یور اس لیے مسلمان ایتس کالس تو مسلمانو ات قرآن چی رز کریو تھا ایتس کالس تو قرآن کریم فرقان حمید چی کت بوجو اللہ تعالیٰ فرماؤں قرآن کریم اس من فرماؤں یم ساتن یم یہ دین تراون سوری اتھے پیٹ بس ہے بدلاون قومی بانک تمنا پر یہ میں محبت کرن باس تمن محبت کرن یا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ ای ایماندارو اگر یہ دین ترائیو تو دین ترائیو سائڈس تو ات نظامس کریو تو لطمن رب کریم فرما پانک تم نفر یمن بکر محبت تم کس کرن اور اللہ تعالیٰ سے یہ نظام قائم کرن وقت آنے والا ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نظریں دیکھ رہی ہیں اسلام من لچھ بج تنظیم وکینس اسلام من لچھ بج کیا ون وکینس مکتبہ فکر اللہ تبارک و تعالیٰ سن قدرت نظر وشان وچو سا کس ہو نفر وت خدا سن آواز بلند کر وچو سا کس کو انسان وس اس خدا سندس یت قومس کر تھی پہ پاک بلا تشبیح بلا تمثیل ات پہ اللہ تعالیٰ فرمو نبی رحمتن کور پنن قوم پاک اخلاقی لحاظ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کر بلند و بالا پور کائنات اندر ووت اسلامک نور اس لیے یت کانفرنس اندر شاہ ہمدان کانفرنس بس چونکہ وقت گو اختتام بہ کر تہ اکوئی عرض تو بنیر یہ شاہ ہمدان صاحب کانفرنس امی ناؤ چھنا کانفرنس شاہ ہمدان کت ونکس آ دیو جواب باب مین دی جواب گوڈ کت شاہ ہمدان صاحب کت ختلان کت گو ایران تاجکستان تاجکستان کپر گو سہ گو نا اور سینٹرل ایشیا من مگر شاہ ہمدان سے ای سے پراپرٹی شاہ ہمدان نچو ہوئی تو کن جائے کت
شاہ ہمدان سن نوش ہوئی تو تم سن بچ ہوئی تو تم کپر تمو عیسا بڑی پراپرٹی ترو یہ کہاں چلی گئی بیچاس نیاز مفتی عبدالحمید نعیمی صاحب اور مولانا ربانی صاحب ان کی ذمہ داری میں یہ بات کہتا ہوں ان سے میں دشوئی زیٹھی میں ہیکن میں ڈانٹ تے کر ٹھیک چھا باقی اگر کرن تو ممکن چھ کنس ما کھ شرارتی حضرت مولانا عبدالحمید نعیمی صاحب مولانا ربانی صاحب شاہ ہمدان ان کٹ لگیا گورنمنٹ ان گاڑین تیل تی یہ لگن دارلومس کی شاہ ہمدان ناو یا ساول تو یہ کنو تو یہ دمو محبوبہ مفتی تو عمر عبداللہ تو کیا چھ وقت کس مودی یہ لیکن مسجد کے ہیں شاہ ہمدان کی نیاز جو ہے غریب بچوں کے کام بھی آ سکتی ہے شاہ ہمدان کی نیاز جو ہے وہ دارالعلوم میں بھی لگ سکتی ہے شاہ ہمدان کی جو نیاز ہے وہ یتیموں کی شادی میں بھی لگ سکتی ہے وہ یتیموں کے مکان خریدنے میں بھی لگ سکتی ہے وہ دارالعلوم کے ان بچوں کے نو نہالوں کی اسکالرشپ میں بھی کام آ سکتے ہیں فتوا لگا اس پہ لوگ وانا بدی لوگ وانا شرکی اے اولیان مانن والو تو آسو شرکی رپین پہ قبضہ تھوم کیا وانا شاہ مارو اس لیے تہ پہ سارے زند گھن تیس اہل اعتقاد تھی ڈبل پالسی تاوان اک سائڈ یمس یپر مفاد آس تکن لما نہیں ایک مفاد بناو جس مفاد کا نام ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں سب وہ ہماری آخرت ہے اور وہ ہمارا دین اسلام ہے وہ اہل سنت والجماعت کی سربلندی ہے اس لیے میری ایسی آئی گزارش میں مشن پائی کی ترالک چھ میں پائی کی مگر بہ کر یہ امید کہ ترالک کرن اس پہ غور و فکر ترالس اندر اس ادار ونکس چلان یہ ادار گھس چندک محتاج آسن کہین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم یہ حضرات ٹوکن نمت تم گھن پنچا